السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مے چھ امید تھی سوری ٹھیک تو چھو چن مین چینل پہ دہ یہ لائیو آج مے اکس خاص مہمان دعوت ان شاء اللہ مے چھ امید تھی کرو سری شیئر سی کرو یہ زانچ کوشش السلام علیکم دیواز من تعارف حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام رحمت اللہ وبرکاتہ حضرت گڈن شکر گزار کہ تھی انو تھی کرو اس دعوت سپدے حاضر تھی انو اس پنس پیجس پہ حضرت خاک بڈگام روزان مے ناؤ سراج احمد ڈار حضرت اور سن تعلیم گئی یت الجامۃ القادریس اندر زاس دہس مز کور اس تھی ایڈمیشن پتہ اس سکول تعلیم تن ٹچ ات سیت ان شاء اللہ اس مکلو گریجویشن تہ اور ونکس من خطابت تران اور امامت تز کران حضرت بے شک سراج صاحب تھی تو میں کت آز کل وچان فیس بکس پہ خالی لائیو ان متعلق کیا تھی ون حضرت متعلق حضرت لائیو اگر نعت خان سن اہل سنت وال جماعت سوشل میڈیا پہ کھسن کیاز یہ ڈاٹا باقین فضول کامل من ضائع گھن تی اگر نعت خان وچن اہند نعت بوزن کیاز نبی صبر فرمو من زار علم فقط سارنی امام وچ تم وچ پان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کرن چھ خبر کیا نعت خان چھ عزت دیوان پان پروردگار عالمین انسان یل کان چاہے آواز ایسن یا مت ایسن انسان نعت چھ پرن ام سن مقام چھ اعلی گسن امس کم کم تھز جائے ملن امس کم کم بزرگ عزت کرن اور امس چھ پانے ممبرس پہ تم پانے سجو ممبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امن لائیو اگر آس نعتن محفل آس بیان آس امن مز گو جائن حض کر بالکل سراج صاحب بہس و خوش تاز بہس گ لٹ پہ لائیو حض تاز نت نعت پہ ام پہ اپلوڈ کران تاز بہت گوس دون ور پیجن پہ لائیو اس تھی مے زون حض منسب آز ان خاص کھانا مہمان تر مز آو تھی ماشاء اللہ بہس و خوش ان ویورسن دیو سان کی ون یہ خطر بلال صاحب چینل ونکس تھی وچو بلال صاحب محنت تھی کہ مائک سسٹم تھی گھر تھوت اور ان شاء اللہ ان کرو بھرپور سپورٹ دو اللہ تعالیٰ یہ نعت بلال صاحب نعت پھن اور بوزو پنہ فیملی مز ونکس تم ٹھانڈن اس فون فون کہ کھلو حض اس دیو دعوت اس دیو دعوت اس پھو نعت اور فون تہ کران کہ بلال صبس مطلب یمن کرو سا فرمائش یم نعت مگر تہ گھر بیتھی تم نعت یت پیجس پہ تھی حاصل گھن تھی کرو ساری یہ پیج لائک اور اللہ تعالیٰ کر تہ دین و دنیا آباد بے شک سراج صاحب گڈ بوزو تھی مانے ہٹہ کلام اخ کر خدمت مز عرض تاز رات بہ تس پیجس پہ لائیو تو آواز صاف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جگرس مے دِژ تھم لول شراہ فیریت مازا خبریا راتس میں دیتی مئی کہتیا گدا فیریت مازا خبریا کہتیا زخم نے نیز دل کس چھو میں درد ہاو کیس مرہم یہ من ماں کریم بیاد فیری سمازا خبریا ٹنگ پنی چھ روزن خاک سوار
چون لولم بے قرار رات دوخس چو نئی فرار پھیری چمازا خبریا جگرس میں دس تھم لول شرا پھیری چمازا خبریا آمین سراج صاحب آج کرو تم مین ویورسن اگر تھی کھانا فرمائش آج کر سراج صاحب بلال کمار پور انشاء اللہ حضرت عبید صاحب ونان کہ بلال صاحب ون تو مان چینلہ ہند تیتو بیان یونیورسل اپ ڈیٹ یہ تمو پروگرام تھی دت بالکل بالکل یونیورسل اپ ڈیٹ چینل اخ یہ پہ تمام کھڑا نعت خان تھی زیادہ تر بلان ام سب چینل کرو فالو یمن کرو سپورٹ پور سراج صاحب ایک ونکس لائیو ام سن پیج تھی کرو فالو بے شک بس بلال صاحب ویورس یت پیجس پہ بس تم سارے یہ گزارش کر اگر تھی فرمائش آو کھا ونکس دونوے ان شاء اللہ تھی واتن تین تہذ فرمائش کرو برابر بالکل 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 جناب کرو ان شاء اللہ تہذ فرمائش برابر بے شک سراج صاحب بیو پنس بارس من حضرت ونکس امام ان ٹچ جمعہ حضرت سراج صاحب لائن گئی ڈسکنیکٹ امن شاید نیٹورک پرابلم بس تمام ویورسن گزارش کر تاز مے کور گڈنک لٹ یہ لائیو پروگرام نت بہ لائیو پروگرام کران کی امید تھی کرو بھرپور سپورٹ مے یوٹیوب چینل بنمت زن ناؤ میں تمہیں بلال کمار آفشل یوٹیوب کھولو تک کرو بلال کمار آفشل سرچ سہ کرو سا یوٹیوب چینل سبسکرائب تو ان شاء اللہ سراج صاحب مے باسان گو ڈسکنیکٹ کر مزن بیا بوئے اخس دما بہت لائیو دعوت سر صاحب تس ولو مے تس رو برو بہت سر صاحب پکو مدنی پوشو آمن جگر گوشو السلام علیکم سراج صاحب تو کت گئے وعلیکم السلام حضرت یہ آج گئے ڈسکنیکٹ چلو چلو کرو تھی بیان ہاں حضرت کرو تھی بیان کیا مے ونو تھی لائیو پریزنٹس من کیا چھو تھی کران آج حضرت اس ونکس تعلیم تہ پڑھن اور ات سمامت تو جمعہ تیز پرنا ونکس حضرت بے شک سراج صاحب اخ ریکویسٹ مے ہمبر ریکویسٹ پن تہد ہٹ بوزا بہ اخ نائت شریف اخ یپر حضرت کمیٹل کران پیر زادہ مدثر سلطان دلن ہند کرارا محمد محمد انشاء اللہ یہ کرو تھی برابر بالکل بالکل تپڑو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه بے قرار دل نیگس کا سن بے قراری یا رسول بے قراری یا رسول از غریبن روز ہے لام یادگری یا رسول یادگری یا رسول شمع روئے
کتب کر ہے ٹاٹھل بیو لول سے ٹاٹھل بیو لول سے جان دل چھم تی پتے گو موت فیری یا رسول گمود فیری یا رسول چمل درکار مال دولن چاو حشمت یال بی جاو حشمت یال بی پوش لاوتم تا آبد بس داغ داری یا رسول داغ داری یا رسول عاشقون یلی متراون یار دوست بی اشیلاو یار دوست بی اشیلاو پاس حسنین تتی میں کریزیم پال یاری یا رسول پال یاری یا رسول حضرت یمسن چیپیر زیادہ ڈاکٹر مدثر سلطان صوبی اس میں پننے جیسا یمسن دی کلام چیئے دلن ہن کر آ رہا ہے اس میں فونس پڑھا سنتے میں ستہ کرن گلزار احمد خان صوبی چیئے شیخ حضرت دلن ہند کارارا محمد محمد دلن ہند کارارا محمد محمد چلو سب زارا محمد محمد گلن مزیوان چھئی خوش بویت میسی گلن مزیوان چھئی خوش بویت میسی کیوں مشک دارا محمد محمد مد کیوت مشک دارا محمد محمد دلن ہند کارارا محمد محمد آسر آئی صبح جزاک اللہ جزاک اللہ بے شک یپ چھ وا ناظرین یہ کر بلال صاحب نے بلال صبس ورنو کرزو دعا ان شاء اللہ اخرس پہ کرو ان خاطر تعا حضرت ان شاء اللہ ان شاء اللہ سراج صاحب تھی اللہ تعالیٰ میان خطر کرمت تاز تھی جمعہ پڑھنا بس خری نعت پڑھان نبی کریم صلی اللہ صاحب باقی اللہ تعالیٰ تھو قبول دعا تہد ان شاء اللہ ہمیشہ حضرت ویورس دیتو بے گزارش کرن کہ اگر تو ونکنس کا فرمائش اس رات اس بلال صاحب سنس پیجس پہ آواز اس صاف یون کین اگر کر فرمائش اس اس واتنا بلال صاحب اس تان تو کریو اس کمنٹ اور انشاءاللہ سو فرمائش پور کرن مصطفی علی خان صاحب جناب پران چکو نٹ یا بچ مصطفی علی خان صاحب کمنٹ کرن حضرت کیا دپان جناب نسو لال سوئی لال اصال یہ ہے شاید چنمی کلال کلام کیا جناب ہاں بالکل مولوی سراج قادری صاحب بالکل بالکل امیش پن پہ سراج صاحب
پنٕنہِ پیجُک ناو ؤنِو تُہۍ اَکہِ لَٹہِ جِناب. حضرت اَسہِ چھُ پیجَس آفِشَل پیج سِراج صٲب اور تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ ڈیلی نعت خانَن دعوت دِوان. بیٚیہِ چھُ سۭتۍ سۭتۍ یوٗنیورسَل اَپڈیٹ, تِم تہِ چھِ نعت خانَن غلامَن دعوت دِوان, سُہ تہِ کٔرۍزیو لایِک. بِلکُل بِلکُل. ڈار سِراج سَر, تۄہہِ چھُو نمبر سٮ۪نٛڈ کوٚرمُت. اہن حظ حضرت. چلو چلو, أمِس کٔرِو, أمۍ سُنٛد چَنَل کٔرِو فالو, لایِک کٔرِو أمۍ سُنٛد پیج, أمِس تہِ کٔرِو پوٗرٕ سَپوٹ, تِکیٛازِ نعت خانَن چھِ ضوٚرَتھ. بہٕ چھُم رمضان یِنہٕ وول اِنشاء سربہٕ پادن کَرے قربان لولو, تَمِکۍ یہِ شعر ییٖتِس کالَس ناظرین اَسہِ تَن واتناوان پَنٕنۍ فرمٲیِش. سربادن کَرے قربان لولو, جان وندیو جان جانان لولو. سربادن کَرے قربان لولو, جان وندیو جان جانان لولو. دوری وچھ مت پور سامان لولو, جان وندیو جان جانان لولو. چون کلیمہ سارنی پٮ۪ٹھ مُرسلن, چون کلیمہ تحقیق گوٚو عاشقن. چون کلیمہ سارنی پٮ۪ٹھ مُرسلن, چون کلیمہ تحقیق گوٚو عاشقن. زِندٕ روٗدی رِندٕ مستان لولو, جان وندیو جان جانان لولو. نبی سربادن کَرے قربان لولو, جان وندیو جان جانان لولو. جزاک اللہ حضرت. یپٲرۍ چھِ اَسہِ رمیٖز صٲب کوٚمنٹ کران, یِم چھِ اَسہِ پَنٕنۍ واریاہ کٕلوز فرٛینٛڈ, یِم چھِ لیکھان دربار نبی چھِ عٲلی نیران ییٚتہِ کانٛہہ. بے شک داوٗدی صٲبُن کلام, اَمِکۍ پٔرۍ تو کیٚنٛہہ زٕ شعر, واریاہ کوٚمنٹ آیہِ واریاہ نعتن ہٕنٛز حضرت. داوٗدی صٲبُن کُس کلام جِناب؟ دربار نبی چھِ عٲلی. دربار نبی چھُ عٲلی, نیران ییٚتہِ کانٛہہ چھُ خٲلی. عاشق سٲری سوٲلی, نیران ییٚتہِ کانٛہہ چھُ خٲلی. مُنَوَر ہر سو مدیٖنہ, عاشقن مسرور سینا. مومنن نبی چھولی, نیران ییٚتہِ کانٛہہ کلی. مومن نبی چھولی, نیران ییٚتہِ کانٛہہ کلی. جزاک اللہ حضرت. کوس نارب ناربل پٮ۪ٹھ چھُ کوٚمنٹ کران, یِم چھِ دَپان اَسہِ بوزو بِلال صٲبُن نعت شریٖف, مےٚ اوٚننَم فِراقن مَژَر یا محمد. یہِ چھُ حامی صٲبُن کلام. بے شک, فِراقن مَژَر یا محمد, دِلَس چھُ مےٚ نارُک تَژَر یا محمد.
مَا أُنَّمْ فِرَاقًا مَتَيَا مُحَمَّدْ مَا أُنَّمْ فِرَاقًا مَتَيَا مُحَمَّدْ دِلْ سُچُمْ مِلَارُ تَچَلْ يَا مُحَمَّدْ مَا أُنَّمْ فِرَاقًا مَچَلْ يَا مُحَمَّدْ سُنَيْ رَيْ مَا حَاوَكْ أَنْدَرْ يَتْ شَبَابَسْ سُنَيْ رَيْ مَا حَاوَكْ اندر یت شبابس سب سپن گارتی ہوں اصل یا محمد دل سچن نارو تچل یا محمد جزاک اللہ بلال صاحب اس وجہ تہ زبان یہ بوزن کہ تہ کر پہ گو نعت پڑھن شوق کمنٹ نعتن فرمائش حضرت مے کور کال تہ عرض تہ 2015 پہ جناب نعت کھنی کران تک بہ دن دہن 2015 مجھ میں اعتکاب کورمت اعتکاب کن صبح فجرس جناب ہر کن دہ نعت پڑھان تمہن دہن دہن کنٹینیو چھ نعت کھنی اللہ تعالیٰ تھین تہ نعت پڑھن قبول حضرت میر نثار لکھان کہ از ہا گوس نبی صبس آر یون یہ نعت شریف اگر اس گوس اسار از ہا گوس نبی صبس آر یون گوس اسی ساری نئی دیدار دیون سیتھت چوریار یوت گوچیون گوچ ایسی سارنی دیدار دیون اوش سیت وقت چھل ناو خاص زو قد من وت راو خاص تمسا گوچی بہنس واریون گوچ ایسی ساری نئی دیدار دیون ستھت چوریار یوت گوچیون گوچ ایسی ساری نئی دیدار دیون جزاک اللہ اللہ تعالیٰ تہذ یہ نعت پڑھن قبول حضرت واریہ فرمائش کران واریہ کمنٹ لکھن آصف سید آصف لکھن کہ سرفراز صاحب سو کلام پڑتو چھم سنی مز مائی دل سی واج نبی ہو یہ تمو حضرت یہ مے عزیز پہ یہ مے سی نعت کنی کر دہ بہت دعوت یا یہ لائوس مزے پہرس کھنڈس یہ کرے فرمائش پور اگر اجازت ہے جزاک اللہ یہ حضرت ماشاء اللہ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک صحت ٹھیک الحمد للہ فرمائش آمد سرفراز صاحب کلام پڑتو حضرت چھم سنی مز مائی دل سے وائی نبی ہو یہ تمو چھم سنے مز مائی دل سے
وای نبیو ایتمو چمس نیمت مای دل سی تاک نبیو ایتمو چوسب پراران میان نبیو خون هاران دختر باسی حسنین تاک نبیو عزم خبی تمو جزاک اللہ حضرت اش فرمائش یپ لکھن واریا نعت شریفن ہند الطاف صاحب لکھن کہ مرحوم مشتاق خان صاحب رحمت اللہ علیہ سم نعت پر تو نورا نون درو صبح صبح جانان گھر ساو صبح صبح نورا نون درو صبح صبح ران نون درو صبح ہے صبح ہے جانان غرچا صبح ہے صبح ہے آمین خان مور قدرت پان پول آمین خان مول قدرت پان پول نور پور پٹ صبح ہے صبح ہے نور ران ہت صبح ہے صبح ہے سر صاحب تو سارا کمٹ پھرت کھین کمٹ ہور کھسان ون تو نثار صاحب تہ کر پہ گو نعت پرن شوق الحمد للہ رب العالمین سراج صاحب اگر عرض حض چونکہ انسان اس مے کور اوتر عرض یہ بیسکلی اللہ تعالیٰ فرمان وتو عزو من تشا وتو ذل من تشا بے شک اللہ تعالیٰ یہ یسان اکس انسانس من آن پریت کان کالٹی تھم پروردگارن تو ہم دو بیان کرن تمس رب العالمین سن کہ تم اشتی فہم دن مے گئی لگ بھگ دہ بہ وری اس جڑت ماشاء اللہ جزاک اللہ تو بی اگر ونکس تر پنس معاشرس سجاد مجید یور کمنٹ کرن کہ یہ نثار صاحبس تم واتنو سن آواز قربان لگ لگ تس قربان لگا تس ناوس یس محمد چھیے نعت شریف اگر تو قربان لگ تس ناوس یس نا محمد چھیے اللہ چھس سون یون از سالس واون ون نم مے پیے اللہ چھس سون یون از سالس واون ون نم مے پیے شیوان وت چھل ناوس ونی فلی وت رت بتاوس کیازری سلیمان سالس تمی تھود تی حضرت چھوئیے آسرا صاحب حضرت اش یپ خان خورشید صاحب لکھن لکھن السلام علیکم سراج صاحب اپنی ناظرین کو بتائے پنن یارن امن ونیو ویورسن کہ ہم الیکٹر فٹنگ مسجد شریف میں فری کرنے چاہتے اس ویسن اگر الیکٹرسٹی یہ اس کریں اس کرو سو فری تم کرن اس سے کنٹیکٹ اللہ تعالی کنے قبول فون نمبر اللہ تعالی کنے قبول تو بیٹھنے جانے تندرست
چونکہ اللہ تعالیٰ چھو واضح اشارہ کر انما یہ امر مساجد اللہ من آمن باللہ و بالیوم الاخر اللہ تعالیٰ چھو دیتمت ایمان یہ گو ایمان حض تو اللہ تعالیٰ پوچھنے نکی کار اتمس کرنے کے برکت تو بیش اس تمام ناظرین کرن یہ گزارش کہ اگر کنتی شے آئے ضرورت تو یہ بھائی شے سے تو یہ من گیسے بازد پر دعوت گیسے مدعو کرن تو یہ خدمت گیسے حاصل کر رہی ہیں جزاک اللہ حضرت تو اس پسند کلام چھو تم اس پر تو آگز شعر حضرت ہاں بالکل اس کرو پیش حضرت یہ کلام حامی صاحب حض اللہ تعالیٰ پوچھنے کی سرمائے ات علم مزک برکت تو بی پوچھن اس یہ سرمائے تہند تس عاشقن تو بیس تھن اس تھی شامل حال یہ دعا اللہ تعالیٰ کن حض نہ آسی آرام یمیس بیمارس سوروزی آرس از انتظارس ستام کامل یقین محکم دوا سودا دل دی بیمارس دوا سودا دل دی بیمارس عرش تو کرسی یہ لوح محفوظ عرش تو کرسی یہ لوح محفوظ قلم تتاب اشارت ہندو سنور برتن اٹھن دی حرکت سوری حمیلی جناب کار سوری حمیلی جناب کار بیشک جزاک اللہ حضرت اشی سامین ہم ویورس لکھن کہ حامی صاحب کلام تہ پوری مو امن فرمائی تو داوودی صاحب کلامک شعر زٕ ترٛےٚ پٔرۍ تو أتھۍ سۭتۍ کرو أسۍ درود سلام اور دعا کرن بلال صاحب انشاءاللہ دربار نبی چولی نیران یتی کاخلی دربار نبی چولی نیران یتی کاخلی عاشق سری سولی میرا نیتی پخلی منور ہر سو مدینہ عاشقان مسرور سینہ عاشقان مسرور سینہ کیاز مومنن نبی چھولی نیران یتی پخلی مومنن نبی چھولی نیران یتی پخلی باران رحمت مدینو تعظیم والم چھ حاصل چونکہ اس باران رحمت چھو نبی سن رحمت چھو یہ ادب والنی ملان حض علم اس ابلیس اس کے علم اس شیطان اس کے اس علم مگر سو بٹکیو سو گو گمراہ اوے فرماون سون یہ مرشد دپان اس رحم تہ باران نبی سن رحمت یہ عاشقن باران یہ تمہن آسان ژوہ گنٹ حض اللہ تعالیٰ سن طرف بسان باران رحمت مدینہ تعظیم والوں
تعظیم والن حاصل ادب تعلیم علی نیران یتی خخلی اللہ تعالیٰ تھنک ات دہانہ سلامت بی پوشنین تہن مرشدن ہن سایہ یت امتس اللہ تعالیٰ یہ تہ بوجھن یت چھ تت تھنس پنس حفظ امانس من حس حضرت تہ شکر گزار کہ تہ انو پن قیمتی وقت تہ دتو اس سیت اور واریا ناظرین طرف رس صاحب کلام تم پلیز پلیز لکھن مگر آج ہوک اس یت لائیوس من تہ پر یت کن کیا ٹائم تہ ہوک انشاء اللہ بکر انشاء اللہ اس بکر پیجس پہ ڈیلی لائیو بکر لاسٹ بالکل بکر لاسٹس نیران اخذ عزت بھی انکساری سات لولچ حض بابکار تس بس ات مشن ست جڑت بوجھن اللہ تعالیٰ یہ تھو قبول بن سان خطر باعث رحمت باعث برکت باعث مغفرت تو بابکار تر مے سی سامعین سے جڑن آس کر میون پیج تہ فالو حض میر نثار آفشل لکھان بلاغ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ بلال صاحب حس دعوت حض بلال صاحب ناظرین کے واریا خوش قیمتی سے واریا ہور چلان اس ہک نی تین قیمتی تو پرت کین اور اس اخرس پر تو یہی دعا یونن کے درود سلام پر انشاءاللہ ٹائم تی گو واریا اور اس سے کرو دعا اشو حالی پن انکل گام تمن خاطر تی کر جو دعا اللہ تعالی بوجن یم سین ناد پرن کرن قبول آمین آمین آسرائے صاحب ملائک چھکے حکم بکر عرض درود سلام حضرت درود سلام حضرت درود اکبر تو سلام درود آخوس میں کرت جو دو کرم بلائی لگ کاستم از سیتم بنائی لگ اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عشق کے انتوالن میں جان بریب چکھنا از یہ تم بنائی لگ اللہ علیک یا رسول اللہ علیک یا حبیب اللہ لون کوئی تب دل اس میں وار سنا یا نبی دعو تم بنائی لگ اللہ اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ شز پرارن چھ رحمت جانیس پر امید واریا رسول اللہ اللہ صلی اللہ علیک یا آمین حضرت بلال صاحب اس دعا کرن گاندربل پہ زبیر صاحب ونان کہ اتھ تھو دعن مز یاد دعا کرو بلال صاحب انشاء اللہ اللہ تعالیٰ تھن سن پن قبول سراج صاحب میان کو بہتر کرو تھی دعا حضرت تھی کرو دعا آج کرو ان شاء اللہ پگہ کرو بیک ساتھ اچھا نثار صاحب تین اصرار کر دعا کرنے سراج صاحب سے الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین
خدایا یم تہ ناظرین یت مز ونکنس وچھان چھ دور و نزدیک پیٹھ اگر یہندن کرن اندر کان بیمار چھ تمن کر شفا آز کر تہ سانن بیمارن شفا پروردگار عالمین منگان چھ یم تہ یت مز بے روزگار اس وچھن خدایا امی نیت کہ اس بوزو یہ نعت دیو اللہ تعالیٰ سوز اس روزگار خدایا تہندن خانن تہ تمن بے روزگارن تہ سوز رت روزگار خدا یہ جماعت کر زن آباد یم تہ یت مز گلاب یون چھ نعت پرن ول خدا امن سوز رت روزگار یم تہ کر زن آباد دین دنیا کر زن آباد خدا سین خان تھا آباد ارش والی آگا بلال صاحب گھر یم تہ درامت تمن کر مغفرت نثار صاحب کن اروہن مغفرت آز کر میان اروہن مغفرت حاضرن اندر اگر کس مول موج درامت تمن مغفرت کریم خدا واریو کور دعا خطر ارش والی آگا زبیر صاحب نیک حاجات کر روا خدا میان اروہن تہ کر مغفرت ام درودن ہن ثواب نعتن ہن ثواب واتنا بلال صاحب اروہن سان میان اروہن سان نثار صاحب اروہن سان بی واتا شہدائے کربلا سان بی واتا شہدائے کشمیر سان کل امت ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم واتا سانہ طرف نعتن ہن ثواب بی واتا ثواب سورۃ الفاتحہ و سورۃ الاخلاص اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى خدایا بحق بنی فاطمہ کی برکول ایمان کلم خاتمہ اگر دعوت مرد کنی ورقبول منو دست دامان اہل رسول آمین بیازم تکبیرات اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولله الحمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام لاسٹ میں گزارش سرائے صاحب پن پیج ام سن پیج کرزو لائک فالو یہ مین فالوور مجھے کم سے کم 15,000 فالوور میرے سر آپشل اس بروڈ کر ناد خان امس تیزو ام سن پیج تیزو فالو مہربانی تو مہربانی کر لولن محبت محنت کران سراج صاحب محنت کران پن آئی ناد خان یہ خدا نی نجات اگر تم ڈسکو ڈانس کھیل کر تمہیں لچھو وائ وچان سن نعت اگر وچ لکو پانچ ہاتو دہو ساسو زیادہ سر گھر وہ ساس اگر وی ہوتن کھانا ڈانس کر سکان کرورو وچمت ان شاء اللہ مجھے محتمان گزارش سن پیج کرو فالو تو رزو ان شاء اللہ آئند ماہ رمضان شین وول اتھے پہ ایس ڈبیٹ گھن کالچ ناد خان باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سراج صاحب تم کیا ون بس حضرت یہ کہ سون پیج تات من آلریڈی مغرب پتہ آسان لائیو اور بلال صاحب وز وز تات پہ سہ کرو فالو اللہ تعالیٰ کرو تہ تہ آباد اس تہ آباد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام وعلیکم السلام چلو بیہو
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.